మన ప్రజా సేవా సమితి ఆధ్వర్యంలో ధార్మిక పాఠశాల నేడు మౌలానా అబ్దుల్ ఖుద్దూస్ మజీద్ ఇమామ్ లైన్ మజీద్ వారి బోధనలతో అరబీ భాష, ఉన్నత విలువలు, తల్లిదండ్రుల హక్కులు, ఇరుగుపొరుగు వారి హక్కులు మరియు దేశభక్తి, అలాగే పర్సనాలిటీ డెవలప్మెంట్ వారికి తీర్చిదిద్దడం, మంచి గుణగణాలతో తీర్చిదిద్దడం జరుగుతుంది. ఈ కార్యక్రమంలో వ్యవస్థాపక అధ్యక్షులు ఎండి అయూబ్ ఖాన్, గౌరవ అధ్యక్షులు అరబ్ సా, ఉపాధ్యక్షులు సలీం, వర్కింగ్ ప్రెసిడెంట్ ఖాలీ, సహాయ కార్యదర్శి మస్తాన్ వలీ, యువత విభాగం జహీర్ యూసుఫ్ తదితరులు పాల్గొన్నారు. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. پیارے بچوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خيركم من تعلم القرآن, تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے. وعلم اور قرآن سکھائے. ان دنیا کے اندر جس کے پاس مال و دولت ہے, اللہ کے نبی نے ان کو بہتر نہیں فرمایا. جو طاقت کے اعتبار سے بھاری ہے اس کو بہتر نہیں فرمایا, اور جس کے پاس بنگلے ہوں, جائیداد ہوں, اس کو بہتر نہیں فرمایا, بلکہ بہتر فرمایا, اور جو سکھاتا ہے اس کو بہتر فرمایا. تو لہٰذا الحمدللہ آج ہمارے یہاں ایوب بھائی کے گھر میں سنگا سیوا کی جو آفس ہے اس میں الحمدللہ آج قرآن مجید کی تعلیم کی ابتدا ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے اور یہ تعلیم کا سلسلہ ہمیشہ جاری اور ساری رہنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. اس مختصر گفتگو کے بعد میں بچوں کو پڑھاتا ہوں. ابتدا پڑھیے, پڑھو بیٹے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. پڑھیے. الف با تا سا جیم ضا عین غین. آج کا سبق یہ ہے انشاءاللہ, کل سے جو ہے بقیہ سبق ہوگا. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. اللہم لک الحمد ولک الشکر یا اللہ. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد وبارک وسلم كما تحب ربنا وترضى عدد ما تحب ربنا وترضى. اے اللہ, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما,
خدایا سے درگزر فرما، عفو کا، عافیت کا، رحم کا، کرم کا، درگزر کا، یسر کا، آسانی کا معاملہ فرما۔ اے اللہ، ابھی یہاں جو دینی تعلیم کا سلسلہ شروع ہوا ہے، اے اللہ اس کو قبول فرما، اے اللہ اس کو قبول فرما، اے اللہ اس کو قبول فرما۔ اے اللہ، یہ سلسلہ ہمیشہ جاری و ساری رہنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم دنیا میں رہیں نہ رہیں، اے اللہ یہ سلسلہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، اس کو ثواب جاریہ عطا فرما۔ ہمارے ایوب بھائی کے والدین کے لیے اس کو اے اللہ صدقہ جاریہ عطا فرما، کار خیر عطا فرما، بہترین ثواب کا سبب عطا فرما۔ اے اللہ، یہ جو نیک نیت سے شروع کیے ہیں اللہ اس کو قبول فرما، پڑھنے والے بچوں کو بھی قبول فرما، پڑھانے والوں کو بھی قبول فرما۔ اے اللہ، خدمت کرنے والوں کو بھی قبول فرما، جو اے اللہ مال لگائے ہیں ان کو قبول فرما، جو وقت لگا رہے ہیں ان کو بھی قبول فرما۔ اے اللہ، ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا ربنا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين، والحمد لله۔